السلام علیکم، پروگرام میری آواز کے ساتھ عصمت ہاشمانی نمل کالج میاں والی سے حاضر ہے۔ ناظرین، میرے پیچھے وہ عظیم بلڈنگ ہے جس نے خان صاحب کو تقویت دی اور انہوں نے علم کی روشنی کو پھیلانے کے لیے اپنا کردار مؤثر طریقے سے ادا کیا۔ میں نے اپنے پروگرام کی ابتدا اس لیے یہاں سے کی کہ یہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے عظیم حوصلے کو داد دیتی ہے، تقویت دیتی ہے یہ یونیورسٹی، جس کو ابتدائی شکل میں کالج میں بنایا گیا تھا اور جہاں سے ٹیکنیکل کورس ہوتے تھے۔ بعد میں اس کالج کو ایکسفورڈ یونیورسٹی کے ساتھ منسلک کیا گیا اور اس طرح یہ یونیورسٹی کا درجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ 1908 وہ عظیم دن تھا جس دن اس یونیورسٹی کا افتتاح ہوا۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پس منظر میں یہ چھوٹی سی آبادی، یہ سلو برادری جنہوں نے زمین کا عطیہ بھی کیا، خان صاحب نے زمین خریدی بھی، خان صاحب نے یہاں پہ بیٹھ کے اپنے ارادے کو ان پہاڑوں کی طرح مضبوط کیا اور پھر یہ عظیم درسگاہ وجود میں آئی۔ یہیں پہ بیٹھ کے خان صاحب نے اپنے ضلع میاں والی میں سیاست کے بارے میں بھی سوچا اور پھر انہوں نے اس تعلیمی سفر کے ساتھ ساتھ سیاسی سفر کا آغاز بھی کیا۔ اور آج عمران خان جنہوں نے میاں والی سے نشست جیتی، قومی اسمبلی میں پہنچے اور پھر یہ طویل سفر جو 22 سال پہ محیط ہے، انہوں نے کامیابی سے وزیر اعظم پاکستان کے اس منصب کو حاصل کیا جو عام آدمی کی خواہش ہے، جو ضلع کی خواہش تھی، جو اب پاکستان کی خواہش ہے۔ پورے ضلع کے ان عوامی نمائندوں سے بھی مل سکوں جن کو ٹکٹ ملا اور انہوں نے کامیابی حاصل کی۔ خان صاحب کا سفر کیسے شروع ہوا، سیاسی سفر میں کون لوگ موجود تھے، کس طرح انہوں نے خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ آگے چل کے اس سنگلاخ چٹانوں کے علاقے سے ان کو کامیابی کا راستہ دکھایا۔ آئیے ناظرین، اسی حوالے سے پروگرام کریں گے۔ ناظرین، میں ایک ایسے نوجوان کے ساتھ موجود ہوں جو خان صاحب کا سپاہی۔ یوتھ میں، نوجوانوں میں ایک نئی روح پھونکی، نوجوانوں کو منظم کرنے میں کردار ادا کیا اور مستقبل میں خان صاحب کی ان سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ فیصل خان میرے ساتھ موجود ہیں۔ فیصل، اگر ہم عمران خان کی شخصیت کو دیکھتے ہیں، اسی شہر میں ابتدائی سٹرگل ان کی ایم این اے کے لیے، پھر پرائم منسٹر بننا، نوجوان نے کیا کردار ادا کیا؟ عمران خان وہ واحد لیڈر ہیں جو اس ملک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ تو جو ہمارے جو نوجوان ہیں، انہوں نے عمران خان کو جو ووٹ دیے، جو انہوں نے ان کو کامیاب کیا، ان کی جو ان سے امیدیں ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ تعلیم کے لیے، ہیلتھ کے لیے، اور سب سے جو بڑی بدقسمتی ہے ہمارے پاکستان کی، ضلع لیول پہ آپ چلے جائیں یا آپ پنجاب لیول پہ چلے جائیں، جو ہمارا پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو نوجوانوں نے ایک امید لگائی ہوئی ہے کہ اس کو ڈی پولیٹیسائز کیا جائے۔ اگر ہم سب اس کی ٹیم کیسا بنیں گے، یہ جتنے ایم این اے ہیں، ایم پی اے ہیں، یہ سب عمران خان بن جائیں، جب یہ سب عمران خان بنیں گے تو تبدیلی آئے گی۔ یہ نوجوانوں کی جو آپ نے ٹیمیں بنائی تھیں، جنہوں نے بزرگوں کو بھی ساتھ لیا اور ووٹ پول کرنے لے گئے، جیت گئے عمران خان، تو ان نوجوانوں کو اسی طرح موبلائز رکھیں گے کہ آئندہ کے بہتر کام جو ٹاسک فورس جیسے ہوں گے، ان کے لیے بھی نوجوان تیار ہیں جو آپ کے ساتھ پہلے تھے؟ نوجوان تو عمران خان کے ساتھ بالکل تیار ہیں۔ عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے بھی جو اقتدار دیا ہے، اگر یہ 25 سے 30% بھی ڈلیور کر جاتے ہیں نا، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اگلے جو 5 سال ہیں وہ بھی عمران خان کے ہوں گے۔ تو عمران خان پہ ذمہ داری تو بہت بڑی آئی ہے، لیکن جو ہمارے جو نوجوان ہیں، نوجوانوں کو بھی میں یہ کہوں گا کہ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس ملک میں 40 سال حکمرانی، یا ہم نے جو ووٹ دیے ہم نے اور لوگوں کو دیے، اب ہم وہ 40-50 سال کا جو ایک بگاڑ ہے، وہ ساری امیدیں ہم نے 5 سال میں لگا دی ہیں کہ عمران خان ہی اس سسٹم کو ٹھیک کرے گا۔ اس میں تھوڑا سا سب کو جو ہے نا صبر کرنا چاہیے، تھوڑا سا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ مطلب ہماری جذباتی قوم ہے، ہم کہتے ہیں کہ صبح اٹھیں تبدیل ہو جائے، ملک تبدیل ہو جائے، ایک دم تبدیلی نہیں آئے گی، اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا۔
تو نوجوان جو ہیں نوجوان عمران خان کے ساتھ ہیں اور نوجوان پیچھے نہیں ہٹنے والے عمران خان سے. ناظرین کتنی خوبصورت بات ہے کہ اگر آپ نے انقلاب لانا ہے تو پھر نوجوان آپ کے ساتھ ہونے چاہیے. عمران خان خوش قسمت لیڈر ہے, نوجوان ان کے ساتھ ہیں فیصل خان کی شکل میں اور ان کے ساتھیوں کی شکل میں. آنے والا وقت یقیناً انہی نوجوانوں کا ہے اور پاکستان کے مستقبل کا ہے, جس کو روشن رکھنا ہے, جس کو بہتر بنانا ہے. آگے ناظرین چلتے ہیں, کچھ اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے جب اپنی سپیچ کی تو واضح طور پہ کہا کہ عام آدمی کو انصاف چاہیے, اور انہوں نے ذکر کیا کہ خاتون نے انہیں اپنے خون سے خط لکھا. کیسے دیکھتے ہیں آپ آنے والی حکومت میں وزیر اعظم کی خواہشات کو اور اپنے لائحہ عمل کو؟ تھینک یو جی. اچھا ایسا ہے جی کہ پولیس کا بنیادی جو مقصد ہوتا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ وہ یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایکسپیڈیشس انصاف کی فراہمی, ٹھیک ہے جی. اس میں اور اس کے علاوہ اس میں بنیادی مقاصد میں یہ بھی ہے کہ لوگوں میں ایک سینس آف سیکورٹی آئے, ان میں ایک تحفظ کا احساس آئے, ان کی جان مال اور عزت جو ہے وہ پولیس کے ہوتے ہوئے اور پولیس ان کا محافظ بنے ان کی جان مال اور عزت کا, اور لوگ بلا خوف و خطر اپنے معمول کی زندگی اچھے طریقے سے روزانہ کے حساب سے روٹین کے حساب سے پوری کرتے رہیں. پنجاب پولیس پہلے بھی ان چند بیسک جو آبجیکٹیوز ہیں ان پہ عمل درآمد کرتی رہی ہے, ان کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے تمام فنکشنز کو پورا کرتی رہی ہے, ان فنکشنز پہ کام کرتی رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ نئے سیٹ اپ میں نئی گورنمنٹ میں پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کے عین مطابق ہم لوگوں کو انصاف کی ناظرین آپ کو آگاہ کریں کہ بلوچستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر آج چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھائیں گی. اب سے کچھ دیر پہلے قومی ترانہ بجایا گیا اور بھی سے کچھ دیر کے بعد چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھایا جائے گا. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ
ناظرین آپ کو آگاہ کریں کہ بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر کے لیے ایک اور اعزاز سامنے آیا ہے. ملک کی تاریخ میں ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس ان کو مقرر کیا گیا اور آج گورنر ہاؤس کوئٹہ میں وہ عہدے کا حلف بھی اٹھائیں گی. اس وقت کے لائیو مناظر آپ سے شیئر کیے جا رہے ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر آپ سے یہ اہم مناظر ہیں جو کہ شیئر کر رہے ہیں. اس وقت ہائی کورٹ میں بہت سی اہم شخصیات بھی موجود ہیں. کچھ دیر پہلے قومی ترانہ بجایا گیا, اس کے بعد تلاوت قرآن کریم کی گئی اور اب سے کچھ ہی دیر بعد حلف اٹھایا جائے گا. بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی یہ خاتون ہے جن کو ایک اور بڑا اعزاز ملنے جا رہا ہے. اور جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر ایک اور اعزاز حاصل کریں گی. ملکی تاریخ میں ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس مقرر ہوں گی. آپ سے یہ مناظر شیئر کر رہے ہیں. بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر کو ایک اور اعزاز آج ملے گا. بلوچستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس کا جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر آج چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھائیں گی. حلف برداری کی تقریب کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس کوئٹہ میں ہوگی اور سابق چیف جسٹس محمد نور مسکان زیگ کے بعد وہ بلوچستان ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں. آپ کو آگاہ کریں کہ اس بلوچستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس کے حوالے سے جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر آج چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھائیں گی. ناظرین آپ سے یہ مناظر شیئر کر رہے ہیں گورنر ہاؤس کوئٹہ کے جہاں پہ تقریب حلف برداری اس وقت ہو رہی ہے. بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر کو ایک اور اعزاز آج ملے گا. ملکی تاریخ میں ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس مقرر ہوں گی اور آج گورنر ہاؤس کوئٹہ میں عہدے کا حلف اٹھایا جائے گا. یہ گورنر ہاؤس کوئٹہ کے مناظر ہیں جو کہ آپ سے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر لائیو شیئر کیے جا رہے ہیں. بلوچستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس کے حلف اٹھائیں گی آج اور جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر آج چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھا رہی ہیں. اب سے کچھ دیر بعد وہ یہ حلف اٹھائیں گی. اس تقریب کا آغاز قومی ترانہ بجا کر کیا گیا, اس کے بعد تلاوت قرآن کریم سے اس کا باقاعدہ آغاز کیا گیا. میں سیدہ طاہرہ صفدر کس کے دل حلف اٹھاتی ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کی حامی اور وفادار رہوں گی. میں خلوص نیت سے پاکستان کی حامی اور وفادار رہوں گی. یہ کہ بحثیت چیف جسٹس عدالت عالیہ بلوچستان میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری لیکن بحیثیت چیف جسٹس عدالت عالیہ بلوچستان میں اپنے فرائض و کارخائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق انجام دوں گی. یہ کہ میں سپریم جوڈیشل کونسل کی ملوثہ ضابطہ اخلاق کی پابندی کروں گی یہ کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر سرانداز نہیں ہونے دوں گی لیکن میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گی. یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی دستور کو برقرار رکھوں گی اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گی اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ
یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف اور عنایت بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گی قانون کے مطابق انصاف کروں گی اللہ میری مدد اور رہنمائی فرمائے اللہ میری مدد اور رہنمائی فرمائے ناظرین بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر کو ایک اور اعزاز آج ملا ہے. ملک کی تاریخ کی پہلی خاتون چیف جسٹس کے طور پر حلف اٹھا لیا. بلوچستان ہائی کورٹ کی پہلی چیف جسٹس مقرر ہو گئی ہیں. بلوچستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس ہیں جنہوں نے ابھی حلف لیا ہے چیف جسٹس کے طور پر. بلوچستان ہائی کورٹ کی جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر آج چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا انہوں نے حلف اٹھایا اور بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ وہ انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے. حلف برداری کی یہ تقریب گورنر ہاؤس کوئٹہ میں ہو رہی ہے. لائیو یہ مناظر آپ سے شیئر کر رہے ہیں اور گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی نے ان سے حلف لیا. لائیو یہ مناظر ہیں جو کہ آپ سے شیئر کر رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسکرین پر. اس تقریب کا آغاز قومی ترانہ بجا کر کیا گیا. اس کے بعد تلاوت قرآن کریم سے اس کا آغاز کیا گیا. ملکی تاریخ میں پہلی بار بطور چیف جسٹس ہائی کورٹ خاتون نے حلف اٹھایا ہے. ان کو یہ اعزاز پہلے بھی مل چکا ہے. بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج کی حیثیت سے پہلی خاتون سول جج کا اعزاز رکھنے والی ہیں یہ جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر جن کو ایک اور اعزاز ملا ہے. اور بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ انہوں نے یہ حلف اٹھا لیا ہے. آپ کو آگاہ کریں کہ اس وقت یہ تقریب منعقد کی گئی ہے گورنر ہاؤس کوئٹہ میں. یہ لائیو مناظر آپ سے شیئر کر رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر اور گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی نے ان سے حلف لیا. سابق چیف جسٹس محمد نور مسکانزئی کے بعد وہ بلوچستان ہائی کورٹ کی سینئر ترین جج ہیں. آگاہ کریں آپ کو کہ جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر کو بلوچستان میں پہلی خاتون سول جج ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے اور ملکی تاریخ میں یہ پہلی خاتون ہیں جن کو چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مقرر کیا گیا ہے. ان کے پاس پہلے بھی یہ اعزاز تھا کہ وہ سول جج رہ چکی ہیں اور سول جج رکھنے والی یہ خاتون ہیں جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر. ان کو ایک اور اعزاز ملا ہے. بلوچستان میں پہلی خاتون ہے سول جج کا اعزاز رکھنے والی جسٹس سیدہ طاہرہ اور اس وقت انہوں نے بلوچستان کے چیف جسٹس کے طور پر حلف اٹھا لیا ہے. مزید اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے 12 بجے کے بلٹن میں. یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. آپ دیکھیں میں تھوڑی دیر پہلے اٹھ کے گیا ہوں تو اس طرح جو بھی آ رہے ہیں تو میرے دروازے ہر وقت کھلے ہیں. امین اللہ خان اسی داؤد کھیل میں لوکل سطح پہ ٹاؤن کمیٹی میں ناظم رہا. آپ کا رابطہ رہا ان کے ساتھ. آج وہی امین اللہ خان ایم پی اے بن گیا ممبر پروونشل اسمبلی. لیکن آپ کی رینج میں ہے. آپ آئیں تو صحیح, بات تو کریں, مسئلہ تو پیش کریں. آپ کی اپروچ میں ہے اور یہی خان کی سب سے بڑی فتح ہے کہ اس نے عوام میں سے عوام کے نمائندے منتخب کیے. اب آپ کا کام ہے کہ آپ ان کے ساتھ ملیں تاکہ مسائل کی گاڑی جو ہے وہ حل ہوتی ہوئی نظر آئے اور پاکستان مضبوط ہو اور ان خواہشوں کی تکمیل ہو جو خان صاحب کے دل میں ہیں, جو عام آدمی کے دل میں ہیں. آئیے ناظرین میں آپ کو آگے لے چلتا ہوں, کسی اور نمائندے سے بات کرتا ہوں. ناظرین میرے ساتھ اس وقت علی خان ہیں اور تحصیلی سخیل تحریک انصاف کے پریزیڈنٹ ہیں. علی خان کامیابی آپ کو ہو گئی. آپ کے پارٹی کے چیئرمین جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے, سپیچز ہوئی ہیں, سارا کچھ ہوا ہے. مستقبل کا ایجنڈا آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے؟ کیونکہ عوامی طور پر لوگوں کی توقعات زیادہ ہیں,
اور لوگ چاہتے ہیں کہ فوری فوری مسائل بھی حل ہوں. ہمارا علاقہ بہت بیکورڈ ہے, پنجاب کی آخری تحصیل ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کے جو مسائل ہیں وہ سب سے بڑا مسئلہ پانی ہے, بجلی ہے, صحت ہے, تعلیم ہے, کوئی ایسا پرابلم نہیں جو باقی علاقوں میں ہے اور وہ یہاں پہ نہیں ہے. مجموعی طور پہ بدقسمتی کے ساتھ تمام جتنے بھی مسائل ہیں ہمارے ملک کے وہ یکجا کر لیں تو یہاں کے ماجگاہ بن جائے گی عیسیٰ خیل میں. تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ مسائل تو بے انتہا ہیں, لیکن جو مسائل حل کرنے والی شخصیت ہے وہ آپ جیسے آپ جانتے ہیں, پوری دنیا جانتی ہے, اور وہ جو ارادہ کر لیں وہ کبھی بھی اس پہ بیک آؤٹ نہیں کرتے. جی ناظرین, میں ایک ایسی جگہ بیٹھا ہوں, یہ عیسیٰ خیل آپ جب شہر میں آئیں گے تو آپ کو تاریخی عمارات یہاں پہ نظر آئیں گی. یہاں میں نواب عبد الغفور خان کی حویلی میں بیٹھا ہوں, 200 سال پرانی یہ حویلی ہے, اور میرے ساتھ ہیں عبد الرحمان خان المعروف ببلی خان. آپ کے علاقے میں تو بہت غربت ہے, بہت زیادہ پریشانی بھی ہے, ایجنڈا جو ہے وہ تیزی سے مکمل کرنا ہوگا, کیا کہتے ہیں؟ ایک دفعہ پنجاب کیبنٹ بن جائے گی, پنجاب کی گورنمنٹ چل پڑے گی, تو اس وقت ہم نے سارے منصوبے بنا کے انشاءاللہ خان صاحب کو تھرو آر چیف منسٹر پنجاب ہم بھجوائیں گے. میں اگر مسائل کی بات کروں تو یہ وہ تحصیل ہے جو پچھلے 70 سال سے نظر انداز ہو رہی ہے. یقیناً خان صاحب کا یہ حلقہ بھی ہے, یہ مددگار ہیں ان کے ایم پی اے جتنے بھی ہیں اس تحصیل کے, لیکن ایک چیز خاص طور پہ دیکھنی ہوگی کہ وہ 70 سال کی محرومیاں جو ہیں ان کو انقلابی اقدامات سے آپ حل کریں گے, تب یہاں پہ ایجوکیشن بھی ملے گی, پانی بھی ملے گی, بجلی بھی آئے گی, اور اس کے لیے خان صاحب یقیناً اس چیلنج کو نہ صرف قبول کریں گے بلکہ علاقے کے مسائل کی طرف توجہ بھی دیں گے. آئی تھنک خان صاحب کو اس ساری چیزوں کا نالج ہے, اور مجھے امید ہے کہ عمران خان صاحب ان حلقے کی یہ جو ہماری مشکلات ہیں پانی والی, یہ ٹاپ پرائیورٹی بھی رکھیں گے. بجلی کے ہمارے بہت سارے دیہات ہیں جہاں بجلی کا کھمبا بھی نہیں ہے. پولیس ابھی بھی دیکھ لیں کہ پولیس کا کام ہے پراپرلی انویسٹیگیٹ کرنا. پولیس مار پکڑ لیتی ہے, مارتی ہے, کوٹتی ہے, ایک مہینہ اگلے کو ذلیل کر دیتی ہے, اس کے بعد کہتے ہیں او جی یہ تو بے گناہ تھا. دوسری بات یہ ہے کہ اس قسم کیسز پہ پولیس اپنی انویسٹیگیشن ختم کرے تو ایک ایف آئی اے کی ٹیم آنی چاہیے جو انویسٹیگیٹ کرے کہ یہ پولیس نے صحیح کیا یا نہیں. وزیر اعظم صاحب نے انہی چیزوں کی نشاندہی کی, ظلم کو روکو, زیادتی مت کرو, اپنے اندر رحم پیدا کرو, اور پھر جو غلط لوگ ہیں ان کی نشاندہی کرو تاکہ ان کو احتساب کے کڑے پہرے میں لایا جا سکے. وقت کے ساتھ سے یہ چیزیں ضرور حل ہوں گی, تھوڑا وقت چاہیے, لیکن اس کے لیے سب لوگوں نے مل کر ظلم کا, زیادتی کا اور چوری کا راستہ روکنا ہوگا. ناظرین, جب میں میاں والی کی سیاست کی بات کروں تو ڈاکٹر شیر افغان خان نیازی ایک بڑا نام جنہوں نے یہاں پہ سیاست کو مڈل کلاس کے قریب پہنچایا, کامیابی حاصل کی, اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ سب نے واپس جانا ہے. ان کے جانشین امجد خان نیازی, ان کا رابطہ جب ہوا عمران خان نیازی کے ساتھ, ایسی طاقت بنے جنہوں نے وہ قلعے بھی فتح کیے جو ناقابل تسخیر تھے. دوسری مرتبہ بڑی طویل جدوجہد کے بعد وہ جیتے بھی صحیح, اور بہت مارجن ہے. امجد خان نیازی ایم این اے ہیں میاں والی شہر سے. امجد خان, جب ہم خان صاحب کے ویژن پہ بات کرتے ہیں, ان کی کامیابیوں پہ بات کرتے ہیں, وزارت عظمیٰ تک وہ پہنچے, تبدیلی آ نہیں رہی, آ گئی ہے, اب مزید تبدیلی کیا آئے گی؟ یہ سب لوگ جو آپ کے پاس ہیں آپ سے مسائل کا حل چاہتے ہیں. آج جب ہم بات کرتے ہیں کہ لوگوں کے مسائل, تو جو پولیس کا جو سسٹم ہے وہ بہتر نہیں ہے, بلکہ آج بھی تھانوں کے اندر لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا. پھر ہم بات کرتے ہیں انصاف کی, یعنی کہ عدالتی انصاف کی, اس کے نظام کو بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پھر آپ دیکھیں کہ ریونیو سسٹم ہے, وہاں پہ بے انتہا مسائل ہیں, اور جس طرح گورے کی جب گورنمنٹ جہاں پہ تھی تو جو کالونیز کا جو نظام تھا وہی رائج ہے, جیسے کہ خان صاحب نے اپنی تقریر میں بھی کہا, ان باتوں کو ہائی لائٹ کیا ابھی تک. اچھا, پھر آپ دیکھیں کہ لوگوں کو صاف پینے کے پانی کا مسئلہ ہے, پھر ہمارے جو ہمارے کسان بھائی ہیں ان کو نہری پانی کا بھی مسئلہ ہے, اور پھر جو ٹیوب ویل سے
जो सस्ती बिजली मिल रही थी कि लास्ट गवर्नमेंट ने अपने उस जो हमारे हार्ड एरियाज थे उनकी जो बिजली है फिर महंगी कर दी गई, तो ये मसाइल हैं। फिर आपका कम्युनिकेशन सिस्टम बेहतर नहीं है। इदारों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको मेजर स्टेप्स उठाने पड़ेंगे। और देखें, अभी खान साहब ने अपने वजारत उज़्मा का जो चार्ज लिया है, फिर अभी चीफ मिनिस्टर, अभी काबीना तश्कील होगी इंशाल्लाह। देखें, अब जो है जैसे जंगी हालत में हो, हम उस जंगी हालत में मिल के अपनी आवाम के साथ काम करना पड़ेगा। अगर कोई कहता है कि खान साहब ने जैसा कहा 16 घंटे उन्होंने ऐलान किया कि मैं काम करूंगा, और मेरे अपनी अकल दानिश के मुताबिक खान साहब को जो काम है वो इससे भी ज्यादा काम करना पड़ेगा। अब देखें, अब सोने का टाइम नहीं है, अब जागने का टाइम है। ये जो 5 साल हैं जो तब्दीली के वोट मिला है, इसको साबित करने के लिए हमें जीरो टॉलरेंस, वर्किंग आवर्स बढ़ाने पड़ेंगे जितने भी हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, और फिर मेजर जो चेंजेस हैं वो है कि करप्शन के ऊपर हमें किसी भी तरह कंप्रोमाइज नहीं करना होगा, और हमने ये साबित करना होगा। और वो लोग जो अभी अपने दरवाजे ऑफिसर्स बंद करके बैठे हैं, मैं अपने तवस्सुत से आपके तवस्सुत से ये कहना चाहूंगा कि अब वो दरवाजे अब खोल दें। अगर नहीं खोलेंगे तो वो तब्दीली के साथ नहीं चल सकते। तब्दीली का मतलब भी यही है कि वो अवाम में से हैं, यानी कि गवर्नमेंट के टैक्सों से वो और अवाम के टैक्सों से वो जो है वो उनकी तनख्वाह जा रही है, तो उनका काम है कि लोगों के मसाइल को हल कर। नाजरीन, अमजद खान की बात को मैं सम अप करूं तो बहुत अच्छे तरीके से कि आप लोग जो अवाम हैं तब्दीली लाए, खान साहब इक्तदार में आए, वजीर आजम बने, अब वो लोग जो बंद दरवाजों के पीछे हैं दरवाजे खोलें, वरना अवामी ताकत के आगे सब चीजें टूट फूट जाती हैं, और एहतसाब का अमल जीरो टॉलरेंस। लेकिन अब भी आपने सोना नहीं है, आपने निशानदेही करनी है कहाँ पे करप्शन है, कहाँ पे गलत आदमी है, सबको नेस्तो नाबूद करें ताकि आने वाला वक्त, आने वाला पाकिस्तान कायद आजम का पाकिस्तान हो, अलामा इकबाल का पाकिस्तान हो, जिसका ख्वाब ना सिर्फ इमरान खान ने देखा बल्कि उसकी ताबीर के लिए भी कोशां है। इसी के साथ ही असमत हाशवानी को अपनी टीम के साथ मियांवाली से दीजिए इजाजत, बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह नेगेबान।